बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पंजाब की खातून वज़ीर की सरकारी रिहाइशगाह में आग लगने की वजह क्या है और उसके अलावा उन्होंने खुद क्या बताया है, उसके अलावा उनसे एक सियासतदान है या वो खुद एक सियासतदान से भिड़ती हुई नज़र आ रही हैं, इल्ज़ामात हैं या कुछ ऐसी चीज़ें जो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो इन खातून वज़ीर का नाम है अज़मा ज़ाहिद बुखारी साहिबा, और आपने देखा होगा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रावलपिंडी का एहतजाज होने ही जा रहा था और होने ही वाला था या हो रहा था, तो क्या ये फरमा रही थी और इसको भी एक बुनियादी तरीन वजह करार दिया जा रहा है। फवाद चौधरी साहब इस पर आए और उन्होंने लबकुशाई की। बाकायदा तौर पर उन्होंने लिखा, उन्होंने इस अंदाज से इसको बयान करना मुनासिब समझा जैसे उन्हें एक शेर का एक मिसरा है कि घर को आग लग गई घर के चराग से। तो इस पर शायद उन्होंने ऐसी ही कुछ मिसाल देना चाहिए। उन्होंने लिखा, क्या इमारत को आग अज़मा की ज़बान से लगी, जिस अंदाज से वो ख़ुद एक शोला बयान हैं, तो इस वजह से भी उनको ये खिताब दिया गया या ऐसे ही कहा गया, अज़राह मजाक सुबह से शोले निकल रहे हैं। ये फवाद चौधरी साहब का लिखना था। उसके बाद अज़मा ज़ाहिद बुखारी साहिबा बिल्कुल यानी लोडेड अंदाज से आई और उन्होंने ये कहा कि पीटीआई से निकालने जाने के बावजूद मेरा ख्याल है ये खातून वज़ीर होंगी तो इनको लिखना भी आता होगा, लेकिन इन्होंने निकालने जाने के बावजूद लिखा है। हालांकि दुरुस्त इसका ये हो सकता है कि पीटीआई से निकाले जाने के बावजूद कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इमारत भी अपनी जगह पर है और मैं भी आग के बावजूद भी भागी नहीं, अपनी जगह पर हिम्मत से खड़ी हूँ। अच्छा, वैसे जब आग लगती है तो भागना नहीं चाहिए, इसको भागना नहीं कहते हैं, इसको एहतियात कहते हैं कि कोई भी शख्स उससे अपनी ज़िंदगी बचाए। ये पहली तरजीह होनी चाहिए किसी भी शख्स की। अगर आग लगने के बावजूद कोई शख्स अब उस जगह पर मौजूद होने को अपना अक्ल होने की वजह करार दे रहा है या अपनी दानिशमंदी की वजह करार दे रहा है और इसको अपनी दानिश से ताबीर कर रहा है, तो मेरा ख्याल है ये इससे बड़ी हिमाकत और कोई नहीं हो सकती कि कोई शख्स ये कहे कि आग लगने के बावजूद मैं वहाँ पर मौजूद था या थी। सो आप ख़ुद अंदाज़ा करें फिर उस शख्स के जहन पर क्या बीत रही होगी बाकी लोगों की दानिश्त में। अब मैं आपके सामने रख देता हूँ उस आग के लगने के बाद हुआ क्या है। पंजाब की सूबाई वज़ीर इत्तलात हैं अज़मा ज़ाहिद बुखारी साहिबा, और उसके अलावा वज़ीर सकाफ़त भी हैं। इनकी सरकारी रिहाइशगाह में आग भड़क उठी और ये दूसरी मरतबा गुज़श्ता एक हफ़्ते के दौरान हुआ है। इसका मतलब कोई प्रॉब्लम पहले से ही चल रहा है। ज़राए बताते हैं कि सूबाई वज़ीर इत्तलात और सकाफ़त अज़मा बुखारी की सरकारी रिहाइशगाह में दूसरी मरतबा आतिश ज़दगी का वाक़या रूनुमा हुआ, जिसके बाइस बेडरूम से मुलक्का दरख्त और लाइट्स जल गईं, ताहम कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, जो कि बहुत खुशकिस्मती की बात है। ज़राए का कहना है कि GOR लिंक क्लब रोड पर गुज़श्ता रात आतिश ज़दगी का वाक़या पेश आया और गुज़श्ता रात आतिश ज़दगी से गाड़ी की छत को नुकसान पहुंचा, जबकि आतिश ज़दगी से गैराज का शेड भी जल गया। और उसके बाद गुज़श्ता हफ्ते आतिश ज़दगी का वाक़या रात के औकात में पेश आया था। आग लगने से वॉशिंग मशीन, लाइट्स, दरख्तों को नुकसान पहुंचा है। ज़राए ने यह भी बताया कि गुज़श्ता हफ्ते आतिश ज़दगी से एयर कंडीशनर जल गया था। ये अज़मा ज़ाहिद बुखारी साहिबा इस इशू को गुज़श्ता एक हफ़्ते से फेस कर रही हैं। सो ये सीरियस भी हो सकता था और जितना नुकसान हमने चीज़ों के एतबार से देखा है वो चीज़ें हैं, चीज़ों का नैमुल बदल चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन ये खुशकिस्मती की बात है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और ज़ाहिर है ये तशवीश की एक बात है। और उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कुछ लोग इसको जोड़ रहे थे कि भाई देखें, एक तो अज़मा ज़ाहिद बुखारी साहिबा कितनी शोला बयां हैं और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज और ये सारी चीज़ें, तो ये एक इत्तेफाक है और इसका किसी भी जमात से कोई ताल्लुक़
نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ ازما زاہد بخاری صاحبہ کو جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ وہ شعلہ بیاں ہیں تو وہ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس انداز سے وہ اپنی پارٹی کا مقدمہ لڑتی ہیں، ٹھیک یا غلط اس پر بحث ہو سکتی ہے، لیکن وہ ظاہر شعلہ بیاں ہیں۔ اور وہ دیکھیں جس انداز سے اس وقت رپورٹ کر رہی ہیں سوشل میڈیا پر کہ تازہ خبر یہ ہے کہ گنڈا پور آج پھر پنجاب میں داخل ہوئے بغیر سرکاری وسائل کو آگ لگا کر غنڈہ گردی کر کے سر پٹخ کر واپس لوٹ گیا۔ کمال ہے سی ایم پنجاب کا۔ اب دیکھیں یہ جس انداز سے مریم نواز شریف صاحبہ کی شان بیان کر رہی ہیں انورٹیڈ کاماز میں، تو وہ آپ کو اندازہ ہو ہی رہا ہے کہ جو پنجاب کی وزیر اطلاعات ہیں وہ کیا کام کر رہی ہیں۔ اس کے بعد یہ کمال ہے سی ایم پنجاب کا، باقی کمال ہے آپ کا بھی۔ پنجاب میں غنڈہ گردی نہیں، قانون کی حکمرانی چلے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپنی حکومت کی رٹ منوانی آتی ہے، بیچارے فساد گروپ والوں کے ساتھ تو موئے موئے ہو گیا، چلو بھاگو یہ۔ اور اس کے بعد اسی وجہ سے ازما زاہد بخاری کو یعنی یہ کہا گیا کہ آپ کی زبان سے تو آگ نہیں لگی، کیونکہ ازما زاہد بخاری صاحبہ جس انداز سے بولتی ہیں نا، ایسا لگتا ہے کہ وہ آگ اگل رہی ہوں، شعلے اگل رہی ہوں، وہ چنگاریاں اگل رہی ہوں، بات نہ کر رہی ہوں، لفظ بیان نہ کر رہی ہوں، لیکن یہ واقعی ایسا محسوس ہوتا ہے وہ آگ بگولا ہیں۔ تو ازما زاہد بخاری صاحبہ صرف یہیں رکتی نہیں ہیں، پی ٹی آئی وہ تو میں پڑھ چکا فواد چودھری والی بات۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک سلسلہ وہ بھی شروع کیا ہوا تھا کہ پنجاب میں جب جلسہ ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کا، تب انہوں نے کہا تھا کہ بھائی دیکھیں اس جلسے میں تو لوگ تو ہیں ہی نہیں، 21 ستمبر والا جلسہ، اس میں تو 3000 لوگ ہیں۔ اور پھر ہم نے وہ مناظر دیکھے کہ جس میں سب نے دکھایا کہ بھائی 3000 لوگ نہیں، آپ کا شاید یا تو گننے میں کوئی مسئلہ ہوگا یا پھر آپ کی جو بصارت والا مسئلہ ہے یہ بھی ہو سکتا ہے، بصیرت والا مسئلہ تو ویسے ہی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یعنی مختلف انداز سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پر کیچڑ اچھالنے کی، اور ظاہر ہے یہ سیاستدان کرتے ہیں لیکن اتنا نہیں۔ ازما زاہد بخاری جیسے لوگ بھی پاکستان تحریک انصاف میں ہیں اور دیگر سیاسی جماعتوں میں ہیں، لیکن یہ اپنی مثال آپ ہیں، انہوں نے اپنا کوئی ثانی نہیں چھوڑا دیگر جماعتوں میں۔ دہشت گردی سے متاثرہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنے پرائیویٹ فورس کے ساتھ اسلحے سے لیس ہو کر سرکاری کرینوں، ایمبولینسز اور جیمرز کے ساتھ پنجاب میں یلغار کرنے آ رہا ہے۔ دیکھیں گنڈا پور صاحب سے اختلاف ہو سکتا ہے، گنڈا پور صاحب سے آپ شدید ترین اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اس پہ بھی اختلاف کیا جائے کہ جس انداز سے انہوں نے ایک ساتھ نبھایا عمران خان صاحب کا۔ باقی یہ ان کا جو طریقہ ہے اس پر بات ہو سکتی ہے، اس پر بحث ہو سکتی ہے کہ جیسے وہ بولتے ہیں، جو ان کا طرز تکلم ہے، طرز تخاطب ہے، تو وہ ظاہر ہے اس پر ہمیشہ سوالات اٹھتے ہیں، لیکن ازما زاہد بخاری صاحبہ یہ بولتی ہوئی اچھی نہیں لگتی، جس انداز سے وہ یہ کہتی ہیں نا کہ جج صاحبان کا کرش جیت گیا، جمہوریت ہار گئی، قانون ہار گیا، آئین ہار گیا، کرش جیت گیا، بیگمات کا کرش جیت گیا۔ تو پھر آپ خود یہ دعوت دے رہی ہوتی ہیں کہ لوگ آپ پر بھی کیچڑ اچھالیں، لیکن جب آپ کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ ہوگا ہم اس کی بھی مذمت کریں گے، اور جب آپ کے شر سے یا آپ کے الفاظ سے کوئی محفوظ نہیں ہوگا تو ہم اس کی بھی مذمت کریں گے، اور جتنا ہو سکا اس عمل کی حوصلہ شکنی کریں گے، بجائے اس کے کہ لوگ اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب دیکھیں انہوں نے کیا فرمایا ہے۔ قاسم خان سوری انہوں نے پہلے لکھا کہ ساری سڑکیں، ساری گلیاں، سارا شہر بند کر کے دفعہ 144 اور برینجز کی 6 کمپنیاں منگوا کر محترمہ کہہ رہی ہیں کہ اگر آج کسی نے سڑک بند کی، کسی نے رکاوٹیں لگائیں تو ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ آگے یہ قاسم خان سوری نے لکھا، اس پر ازما زاہد بخاری صاحبہ آئیں۔ ذہنی مریض اور پاگل وہ ہوتا ہے جو آئین شکن ہو، عدالتوں سے بھاگا ہو اور پھر باہر بیٹھ کر انقلاب لا رہا ہوتا ہے۔ پاگل اور ذہنی مریض کو پتہ نہیں ہوتا کہ دفعہ 144 میں فساد کی اجازت نہیں ہوتی، واپس آؤ پھر داخل کراتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ
دفعہ 144 کے علاوہ بھی عام صورتحال میں بھی فساد کی اجازت نہیں ہوتی۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔